अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। प्यारे नाज़रीन, उम्मीद है कि आप खैर व आफ़ियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आप तमाम अहबाब, तमाम नाज़रीन की दुआएं शामिल हाल है। मैं भी खैर व आफ़ियत से हूँ। बहुत दिनों से जो सिलसिला हमारा चल रहा था वो चंद मसरूफ़ियात और मशगूलियात की वजह से वो मौक़ूफ़ हो गया था, लेकिन इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला अब इरादा है और आपकी दुआओं का सहारा रहा तो इंशाअल्लाह ये सिलसिला ताहुन जारी व सारी रहेगा, ताकि हम आप तक अपने इस मुख्तार नेटवर्क के ज़रिए से, इस चैनल के ज़रिए से आप तक दीन की बातें ज़्यादा से ज़्यादा पहुंचा सकें और आप उसे सुनें और दूसरों तक भी पहुंचाएं। बस आप भी दुआ फरमाते रहें और साथ ही साथ इल्म हासिल करते रहें और उस पर खुसूसियत के साथ अमल पैरा भी हों। प्यारे इस्लामी भाइयों, तमाम नाज़रीन, आपका मैं शुक्रगुज़ार हूँ कि आप हमारे चैनल पर तशरीफ़ लेकर आएँ और जो अहबाब नए तशरीफ़ ला रहे हैं उनसे हम मुअद्दबाना इल्तिमास करेंगे, गुजारिश करेंगे कि वो हमारे इस चैनल यानी मुख्तार नेटवर्क को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब और लाइक और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें, तमाम तरह के मामलात को अंजाम दे दें ताकि आप तक भी तमाम तरह की बातें आप तक जल्द अज जल्द पहुँच सकें। प्यारे इस्लामी भाइयों, आज के वीडियो की जानिब आगे बढ़ते हैं और उसके ताल्लुक़ से देखें, सुने, समझें और उस पर अमल करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि आज जो हमारी ज़िंदगी में शामिल है, आज हमारा उस पर कितना अमल हो रहा है उस पर हमारा और कितना नहीं हो रहा है, इसे भी देखने की ज़रूरत है। प्यारे इस्लामी भाइयों, और आज के ताल्लुक़ से मैं बात करने जा रहा हूँ रिज़्क़ हलाल के ताल्लुक़ से कि रिज़्क़ हलाल कैसा और कहाँ, उसके ताल्लुक़ से कुरान ने क्या फरमाया, हदीस नबविया क्या है और अक़वाल बुज़ुर्गान दीन में क्या फरमाया गया है। प्यारे इस्लामी भाइयों, प्यारे नाज़रीन, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने रिज़्क़ हलाल के ताल्लुक़ से बहुत ज़्यादा ही हदीसें बयान फरमाई हैं और आपने शब मेराज भी इस ताल्लुक़ से, रिज़्क़ हलाल के ताल्लुक़ से बातें इरशाद फरमाई। लेकिन कुरान मुक़द्दस जो नस से साबित है, कुरान मुक़द्दस रिज़्क़ हलाल के ताल्लुक़ से इरशाद फरमाता है, वकुलू मिम्मा रज़क़कुमुल्लाहु हलालन तय्यिबा वत्तक़ुल्लाह अल्लज़ी अंतुम बिही मुमिनून। एक ये आयत मुबारका है और एक दूसरी आयत मुबारका है, या अय्युहन्नासु कुलू मिम्मा फ़िल अर्दि हलालन तय्यिबा वला तत्तबिउ खुतवातिश शैतान। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, ये दो आयत मुबारका और भी दीगर आयत मुबारका हैं जिसमें रिज़्क़ हलाल खाने और उसी की जुस्तजू करने की तरगीब दी गई है कि रिज़्क़ हलाल ही खाओ, रिज़्क़ हलाल ही की जुस्तजू करो और रिज़्क़ हलाल खाने के साथ साथ अपने अहल व आयाल, अपने बच्चों को भी उसी की जानिब उनकी तवज्जो मबज़ूल कराओ। इसलिए प्यारे इस्लामी भाइयों, ये तो कुरान मुक़द्दस में है और हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, जिस शख्स का खाना और पीना और साथ ही साथ लिबास हराम में से हो जाए, जिसका खाना, जिसका पीना और जिसका लिबास ये हराम हो जाए, जिसका मामूल ये करना हराम में से बन जाए, तो आगे मज़ीद इरशाद फरमाते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऐसे शख्स के दुआओं को मकबूल नहीं फरमाता है बल्कि रद्द फरमा देता है। अल्लाहु अकबर। प्यारे इस्लामी भाइयों, प्यारे नाज़रीन, ज़रा सोचें और समझें, थोड़ा से अपने आप पर गौर करें कि कहीं हम रिज़्क़ हलाल तो नहीं खा रहे हैं। क्या हम जो दुआएं करते हैं, हमारी दुआएं इसी वजह से मकबूल नहीं होती हैं? इसलिए प्यारे नाज़रीन, प्यारे इस्लामी भाइयों, ज़रा हम अपने आप में गौर करें, कहीं हम रिज़्क़ हराम की तरफ तो नहीं जा रहे हैं, रिज़्क़ हराम तो नहीं खा रहे हैं। और हराम अगर है तो प्यारे इस्लामी भाइयों, हम अपने आप में सोचें और गौर करें और वहीं पर बंद कर दें। और जो हम दुआएं करते हैं, जो नमाज़ें पढ़ते हैं, जो खुदा की बारगाह में गिरिया गुज़ारी करते हैं, कहीं ऐसा ना हो कि उसी की वजह से ही हमारी दुआएं मकबूल ना हो रही हों, हमारे आमाल हमें हमारे सर पर, हमारे चेहरे पर बरोज़े में शर मार दी जाएँ। इसलिए प्यारे इस्लामी भाइयों, रिज़्क़ हराम से ज़रूर परहेज़ करें। प्यारे इस्लामी भाई, और एक बुज़ुर्ग हैं हज़रत इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाहि ताला अलैहि, उनसे किसी ने पूछा था कि हज़रत, दिल नरम कैसे हो, दिल में नरमी कैसे आए, मेरा दिल सख्त हो गया है, वो कैसे आए, नरमी कैसे आए दिल में? तो वो बुज़ुर्ग इरशाद फरमाते हैं, हज़रत इमाम मोहम्मद, उनकी कुन्यत अबू अब्दुल्लाह, वो इरशाद फरमाते हैं कि ए प्यारे शख्स, तुम रिज़्क़ हलाल खाओ और हराम से बच जाओ, यकीनन तुम्हारा दिल नर्म हो जाएगा। प्यारे इस्लामी भाइयों, देखें, ज़रा सोचें
کہ امام محمد رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کیا ارشاد فرما رہے ہیں، اور ہمارا اگر دل سخت ہے تو کیا رزق حلال کی وجہ سے ہے یا حرام کی وجہ سے؟ حلال کی وجہ سے تو ہو نہیں سکتا، کیونکہ حلال کی وجہ سے تمہاری دعائیں مقبول ہوں گی، اور اگر حرام ہے تو پیارے اسلامی بھائی ہم وہیں پر موقوف کر دیں۔ پیارے اسلامی بھائیوں، یہ تو قرآن اور ساتھ ہی ساتھ حدیث اور ایک بزرگ کا میں نے قول عرض کیا، لیکن آئیے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے ایک عاشق، ایک جانثار صحابی رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، ان کا واقعہ میں بیان کرتا ہوں، اور ذرا دیکھیں کہ ان کا کیسا عشق تھا حضور کے فرمان پر، اور ساتھ ہی ساتھ ان کا عمل کیسا رہا ہے رزق حلال کے تعلق سے۔ آج ہم عاشق رسول اور عاشق صحابہ اور ساتھ ہی ساتھ بزرگان دین کے دامن کے تھامنے کا دعویٰ تو کرتے ہیں، لیکن وہ ہمارا دعویٰ زبانی ہوتا ہے، لسانی ہوتا ہے، لیکن عملی طور پر نہیں ہوتا ہے۔ اگر ہمارا وہ دعویٰ عملی طور پر ہو جائے تو یقیناً جو ہمارے معاشرے میں برائیاں ہیں، جو ہم میں برائیاں ہیں، جو ہمارے گھر کے جو معاملات جو شریعت مطہرہ سے ہٹ کریں، وہ سارے معاملات، تمام مصائب و آلام، تمام طرح کے معاملات انشاءاللہ عز و جل اسلامی قانون کے اعتبار سے اسلامی نظام کے تعلق سے بہتر ہو جائے گا۔ پیارے اسلامی بھائیوں، واقعہ کچھ اس طرح ہے کہ حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ، یہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے صحابی ہیں۔ حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ نماز فجر سے فارغ ہو کر جیسے حضور علیہ الصلاۃ والسلام سلام پھیرتے تو وہ سلام پھیرتے ہی فوراً مسجد سے باہر ہو جاتے، وہ مسجد سے نکل جاتے۔ آپ کا یہ معمول ایک دن رہا، 2 دن رہا، اور یہ آپ کا معمول ہی بن گیا، تواتر سے ہونے لگا، اور صحابہ کرام اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام آپ کا یہ معاملہ دیکھ رہے تھے۔ ایک دن آپ ہو بہو اسی طرح کر رہے تھے، نماز فجر سے فارغ ہو کر فوراً ہی نکل رہے تھے کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام صدا دیتے ہیں، آواز دیتے ہیں کہ اے ابو دجانہ، عرض گزار ہوتے ہیں حضرت ابو دجانہ، لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ حضور علیہ الصلاۃ والسلام آگے ارشاد فرماتے ہیں، اے ابو دجانہ، کیا بات ہے کہ تم نماز فجر پڑھ کر فوراً ہی مسجد سے باہر ہو جاتے ہو، تم فوراً ہی مسجد سے، ہماری محفل سے تم جدا ہو جاتے ہو، آخر معاملہ کیا ہے، آخر بات کیا ہے؟ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے جانثار صحابی، حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے شیدائی، حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے اسوہ حسنہ پر صحیح معنوں میں عمل کرنے والے اصحاب، حضور علیہ السلام کے وہ صحابی عرض گزار ہوتے ہیں، فدا کا امی و ابی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ معاملہ کچھ اس طرح ہے کہ ہمارے گھر کے بازو میں جو ہمارا پڑوسی ہے، اس پڑوسی کے گھر میں ایک کھجور کا درخت ہے، اور چونکہ چند کھجور کے پکنے کی فصلیں چل رہی ہیں، اور اس پڑوسی کے گھر میں جو کھجور کا درخت ہے، اس کھجور کی شاخیں کچھ ہمارے گھر کے چھت پر پہنچتی ہیں، اور جس کی وجہ سے رات میں پرندوں کی وجہ سے رات میں کچھ کھجوریں ان شاخوں سے ہمارے گھر کے صحن میں گر جاتی ہیں۔ تو یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، میں نماز فجر پڑھ کر فوراً گھر میں داخل ہوتا ہوں اور صحن میں گری ہوئی تمام کھجوروں کو جمع کرتا ہوں، اکٹھا کرتا ہوں، سمیٹتا ہوں، اور پھر انہیں لے جا کر اپنے پڑوسی کے گھر میں رکھ دیتا ہوں، تاکہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کھجوروں کو اٹھانے سے پہلے میرے بچے بیدار ہو جائیں اور وہ ان کھجوروں کو کھا لیں جو پڑوسی کے درخت سے گری ہوئی ہیں، جو پڑوسی کے درخت کے شاخ سے گری ہوئی ہیں۔ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، جو ان کے لیے کھانا حلال نہیں ہے، جو کہ ان کے لیے کھانا حرام ہے، تو اسی وجہ سے میں ان کو اٹھا کر سمیٹ کر لے جا کر میں پڑوسی کے گھر میں رکھ دیتا ہوں، تاکہ میرے بچے اس عمل سے بچ جائیں، حرام کھانے سے بچ جائیں۔ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، اسی وجہ سے میں نماز فجر پڑھ کر فوراً گھر میں آ جاتا ہوں۔ پیارے اسلامی بھائیوں، ذرا سوچیں صحابہ رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا عمل کتنا پیارا عمل ہے کہ خود تو رزق حلال کھا رہے ہیں، اسی کی جستجو بھی کر رہے ہیں، اور اپنے اولاد کو بھی، اپنے اہل و عیال کو بھی، اور تمام لوگوں کو اس کی تعلیم بھی دے رہے ہیں۔ اس لیے پیارے اسلامی بھائیوں، ہمیں کم از کم حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے اصحاب کے طریقے پر تو عمل کر لیں۔ اور جب حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ میں انہوں نے یہ بات عرض کی تو رحمت خداوندی جوش میں آتی ہے۔ حضور علیہ الصلاۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، اے ابو دجانہ، تمہیں بشارت ہو، تمہیں خوشخبری ہو، اللہ رب العزت تمہارے اس عمل سے اتنا خوش ہوا کہ تمہیں جنت کی بشارت ہو۔ سبحان اللہ۔ پیارے اسلامی بھائیوں، دیکھیں کہ رزق حلال کھانے کی وجہ سے جنت کی بشارت مل گئی، اور جب جسے جنت کی بشارت مل جائے تو سبحان اللہ۔ اس لیے پیارے اسلامی بھائیوں،
رزق حلال ضرور بھی ضرور کھائیں اور اسی کی جستجو کریں، اسی کی تلاش کریں۔ اور اگر ایسا نہیں ہے، رزق حلال نہ کھا کر رزق حرام کی جانب ہم جا رہے ہیں اور اسی کو اپنا مشغلہ بنا رہے ہیں، تو آپ ذرا غور کرو پیارے اسلامی بھائیوں، جو بھی اس طرح کے معاملات کر رہے ہیں ان کے پاس گرچہ بہت زیادہ بینک بیلنس ہو جائے، بہت زیادہ ان کے پاس دولت ہو جائے، بہت بڑے سرمایہ کار بن جائیں، لیکن وہ وقتی طور پر ہوتا ہے، اور جتنا وہ کماتے ہیں اتنا ہی وہ پریشان بھی ہوتے ہیں، کیونکہ اس میں برکت نہیں ہوتی۔ برکت چاہیے تو رزق حلال میں ہی ملے گی، حرام میں نہیں ملے گی، کیونکہ فرمان رسول اللہ حق ہے، فرمان قرآن حق ہے، اللہ رب العزت کا فرمان حق ہے، اور جو حق ہے وہ حق ہی رہے گا، اس سے روگردانی نہیں کی جا سکتی ہے۔ پیارے اسلامی بھائیوں، قرآن اور حدیث ہمیں اس بات کی تعلیم تو دیتے ہی ہیں، لیکن اگر ہمارا عمل بھی اس کے برخلاف ہے تو یہ بہت ہی معیوب عمل ہے، اس لیے کہ زندگی میں اللہ رب العزت نے ہمیں جو زندگی عطا فرمائی ہے دنیا کے اندر، یہ دارالعمل ہے، یہاں پر جیسا آپ عمل کریں گے ویسے ہی آپ کو جزا ملے گی۔ اور ایک قول ہے، فرمایا گیا عش ما شئت فإنک میت واحبب ما شئت فإنک مفارقہ واعمل ما شئت فإنک مجزی بہ، کہ اس زندگی کے تعلق سے فرمایا گیا کہ جیسے چاہو زندگی گزارنا ہے گزار لو، عش ما شئت فإنک میت، جیسے چاہو تمہارے اوپر ہے، خود کے ذمہ دار تم ہو، جیسا چاہتے ہو کر لو، جیسے چاہتے ہو زندگی گزار لو، لیکن یاد رکھنا فإنک میت، تمہیں ایک دن مرنا ہے، تمہیں ایک دن اس دنیا سے جدا ہونا ہے، تمہیں ایک دن اس دنیا کو چھوڑ کر جانا ہے، ایک دن اپنے گھر والوں سے علیحدہ ہونا ہے، منفصل ہونا ہے۔ آگے مزید ارشاد فرمایا گیا وَحْبِبْ مَا شِئْتَ فَإِنَّكَ مُفَارِقُهُ، ایک مزید بات، کتنی بہترین بات فرمائی گئی کہ جس سے چاہنا ہے دل لگانا ہے لگا لو، جس سے چاہنا ہے دل لگی کرنا ہے کر لو، لیکن یاد رکھو فَإِنَّكَ مُفَارِقُهُ، تمہیں ایک دن اس سے جدا بھی ہونا ہے، چاہے اپنے گھر والوں سے کرو، چاہے اپنے بچوں سے تم دل لگاؤ، چاہے اپنے والدین سے، لیکن فَإِنَّكَ مُفَارِقُهُ، تمہیں ایک دن ان سے جدا ہونا ہے۔ اس لیے پیارے اسلامی بھائیوں، جدا ہونے سے پہلے کچھ اعمال اچھے تو کر لیں، کچھ اچھے کام تو کر لیں، تاکہ وہ ہمارے لیے بخشش کا ذریعہ بن تو جائیں۔ آگے مزید ارشاد فرمایا گیا وَعْمَلْ مَا شِئْتَ فَإِنَّكَ مَجْزِيٌّ بِهِ، بہت ہی بہترین بات ارشاد فرمائی گئی کہ دنیا کے اندر جیسا بھی چاہنا ہے کر لو، جیسے بھی زندگی گزارنا ہے گزار لو، جیسا بھی عمل کرنا ہے کر لو، وَعْمَلْ مَا شِئْتَ فَإِنَّكَ مَجْزِيٌّ بِهِ فَإِنَّكَ مَجْزِيٌّ بِهِ، لیکن یاد رکھو جیسا کرو گے ویسا ہی تم کو جزا دیا جائے گا، جیسا کرو گے ویسا ہی بھرو گے، کیونکہ آپ اس بات کو مجھ سے زیادہ بہترین طریقے سے جانتے ہیں کہ جب کھیتوں میں جس چیز کو ڈالا جاتا ہے، جس چیز کے اناج کو ڈالا جاتا ہے اسی کی کٹائی کی جاتی ہے، ایسا نہیں ہے کہ کسی دوسری چیز کا اناج ڈال کر آپ وہاں پر انار کے فصلوں کو کاٹنے کی آپ تمنا کریں تو یہ آپ کی تمنا فضول ہے، یہ آپ کا سوچنا غلط ہے۔ اس لیے فرمایا گیا کما تزرعوا تحصدوا، جیسا بو گے ویسا ہی کاٹو گے۔ اس لیے پیارے اسلامی بھائیوں، اگر ہمیں اس دنیا کے اندر زندگی ملی ہے تو اس زندگی کو صحیح طور پر گزاریں، رزق حلال میں گزاریں، کھا کر گزاریں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے فرامین کو عمل کر قرآن کے فرمانوں پر عمل کر گزاریں۔ اور پیارے اسلامی بھائیوں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک بہت ہی بہترین بات ارشاد فرمائی تھی، اور وہ آثار قیامت کے تعلق سے کہ ایک دن ایسا آئے گا، ایک دور ایسا آئے گا کہ شریعت مطہرہ پر عمل کرنا، احکام شرعیہ پر عمل کرنا اتنا مشکل ہو جائے گا، اتنا دشوار ہو جائے گا، جیسا کہ ہاتھ میں آگ کو لینا، انگارے کو لینا مشکل ہوتا ہے۔ تو ذرا سوچیں کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ حضور کا یہ فرمان آج صادق آ رہا ہو۔ اس لیے پیارے اسلامی بھائیو، اگر ہے تو ہم اپنے آپ کو سنواریں، اور ضرور سنوارنے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ یہ سوچ رہے ہوں کہ نہیں یہ بات تو ایسے ہی ہے، تو آپ سنی اور انسنی نہ کریں، کیونکہ بروز محشر جو ہے، جو دائمی زندگی ہے اور جس کے تعلق سے قرآن ارشاد فرماتا ہے، اس دن کے تعلق سے اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها، اور وہاں پر اگر آپ یہ سوچیں کہ صرف قرآن نے جو بتا دیا ہے لیکن اس پر عمل نہیں ہے، تو ضرور اس کا اس اعتبار سے بدلہ بھی دیا جائے گا، قرآن اس کا اعلان کر رہا ہے۔ اور پھر وہاں پر اگر آپ سوچیں کہ قرآن نے جو بتایا، حدیث مصطفیٰ جو ہمیں بتا رہی ہے
उन पर हमारा अमल सही तौर पर नहीं है, और सोचे बाद में करते रहे और खुदा न खास्ता मौत आ गई, और फिर जब हमारे आमाल हमारे हाथ में दिए जाएं तो वहाँ पर कफ़े दस्त मलना, और फिर साथ ही साथ वहाँ पर यह कि ला युगादिरु सगीरतन वला कबीरतन इल्ला अहसाहा ववजदु मा अमिलु हाज़िरा वला यज़लिमु रब्बुका अहदा, कि जो नामे आमाल मिलेगा उसके अंदर छोटी से छोटी नेकी और बड़ी से बड़ी नेकी, छोटे से छोटे गुनाह और बड़े से बड़े गुनाह, हर चीज़ उस नामे आमाल में कुंद होगा, हर चीज़ उसमें सुपुर्द किरतास होगा, हर चीज़ उसमें लिखा हुआ होगा। तो वहाँ पर देख कर दंग रह जाएंगे और फिर दुआ करेंगे, रब्बना अबसरना व समिअना फरजिअना नअमल सालिहन इन्ना मूक़िनून। आज बातें बताई जा रही हैं, आज बातें सिखाई जा रही हैं, आज आमाल सालिह करने के ताल्लुक़ से तरगीब दी जा रही, लेकिन हम मान नहीं रहे। रिज़्क़ हलाल के ताल्लुक़ से बताया जा रहा है, लेकिन हम फिर भी नहीं मान रहे, सुनी और अनसुनी कर रहे हैं कुरान के फरमान को, हदीस मुस्तफ़ा के फरमान को, और साथ ही साथ अक़वाल बुज़ुर्गान दीन को। तो ज़रा सोचो, फरमाया उस दिन मुजरिमीन कहेंगे, रब्बना, ए हमारे रब, अब सरना, हमने देखा, व समिअना, और हमने सुना, फरजिअना, तो तू हमें पलटा दे, तो तू हमें दोबारा भेज दे, नामल सालिहा, हम ज़रूर ज़रूर आमाल सालिह करेंगे, हम अच्छे आमाल करेंगे, इन्ना मूक़िनून, बेशक हम यकीन रखने वालों में से हैं। लेकिन प्यारे इस्लामी भाइयों, दुनिया की जानिब हम वहाँ पर जाने की तो तमन्ना करेंगे, बारगाह खुदाबंदी में दुआ तो करेंगे, लेकिन हाय अफसोस, जब मौत आ गई है, जब बरोज़ महशर कायम हो चुका है, तो अब कोई दोबारा ज़िंदगी नहीं मिलने वाली है। वहाँ पर चाहे जितनी भी सदाएँ लगाते रहें, रब्बना अबसरना व समिअना फरजिअना नअमल सालिहन इन्ना मूक़िनून की, लेकिन कुछ हाथ नहीं आएगा। इसलिए प्यारे इस्लामी भाइयों, हमें अपने आप से अहद करना चाहिए कि हम अहकाम शरइया पर सही तौर पर अमल करें, और उस दिन के ताल्लुक़ से भी डरें, और रिज़्क़ हलाल के ताल्लुक़ से सही सोच फ़िक्र पैदा करें, और दुआ करें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें रिज़्क़ हलाल और अहकाम शरइया और हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के उसवे हसना पर सही तौर पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ है कि हम तमाम अहबाब को उस पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगती है तो प्यारे इस्लामी भाइयों, हम आपसे इल्तिजा करते हैं कि आप इस चीज़ को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें, और आपसे ख़ुसूसियत के साथ हम इल्तिजा करेंगे कि अमल करें। और अगर हमारी बात आपको कोई भी बुरी लगे तो आप कमेंट्स के ज़रिए से आप अपनी बात को रख सकते हैं, या कोई भी आपका सवाल है, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला उस पर ज़रूर अमल किया जाएगा और अच्छे इक़दामात भी किए जाएंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।